آئیے آزاد التماس کی جاتی ہے. محترم اطہر بنارسی صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ مولا میں نذرانہ عقیدت پیش فرمائیں. محترم اطہر بنارسی صاحب صلوات پڑھیں محمد والے محمد. مطلع مراجعہ فرمائیں کہ تذکرہ کرار کا اہل ولا کے دل میں ہے, تذکرہ کرار کا اہل ولا کے دل میں ہے, مدحت اعلی نبی سے روشنی محفل میں ہے, مدحت اعلی نبی سے روشنی محفل میں ہے. اور علم کے در پر گئے جو علم والے ہو گئے, علم کے در پر گئے جو علم والے ہو گئے, دشمن حیدر کھڑا دیکھو صفے جاہل میں ہے. علم کے در پر گئے جو علم والے ہو گئے, دشمن حیدر کھڑا دیکھو صفے جاہل میں ہے. اور بت سکن نے خانہ داور میں یوں توڑے سنم, بت سکن نے خانہ داور میں یوں توڑے سنم, خوف بیٹھا آج تک لاتو ہوبل کے دل میں ہے. بدھ سکن نے خانہ داور میں یوں توڑے سنم, خوف بیٹھا آج تک لاتو ہوبل کے دل میں ہے. اور دشمن مولا علی اوقات اپنی جان لے, دشمن مولا علی, دشمن مولا علی اوقات اپنی جان لے, تذکرہ ان کا ہے قرآن میں تیرا ناول میں ہے. دشمن مولا علی, دشمن مولا علی اوقات اپنی جان لے, تذکرہ ان کا ہے قرآن میں تیرا ناول میں ہے. اور قول پیغمبر سے ثابت ہو گیا خیبر میں یہ, قول پیغمبر سے ثابت ہو گیا خیبر میں یہ, جو تمہارا رہنما ہے وہ صفے بزدل میں ہے. قول پیغمبر سے ثابت ہو گیا خیبر میں یہ, جو تمہارا رہنما ہے وہ صفے بزدل میں ہے. اور ذکر سے حیدر کے ہو جاتا ہے قاتل بے نقاب, ظلم سے ذکر سے حیدر کے ہو جاتا ہے قاتل بے نقاب, اس لیے ہنگامہ برپا کوچائے باطل میں ہے. ذکر سے حیدر کے ہو جاتا ہے قاتل بے نقاب, اس لیے ہنگامہ برپا کوچائے باطل میں ہے. اور دھجیاں مفتی بدعت کی اڑانے کے لیے, دھجیاں مفتی بدعت کی اڑانے کے لیے, 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. دھجیاں مفتی بدعت کی اڑانے کے لیے, 14 صدیوں سے علی کا غم ہمارے دل میں ہے. اور ایک دن ہم لیں گے بدلہ دشمن شبیر سے, ایک دن ہم لیں گے بدلہ دشمن شبیر سے, ہم ابھی سے کیا بتائیں کیا ہمارے دل میں ہے. ایک دن ہم لیں گے بدلہ دشمن شبیر سے, ہم ابھی سے کیا بتائیں کیا ہمارے دل میں ہے. اور ہاتھ میں لے کر چلے ہیں ہم علم عباس کا, ہاتھ میں لے کر چلے ہیں ہم علم عباس کا, دیکھنا ہے زور کتنا بازو ہے قاتل میں ہے. ہاتھ میں لے کر چلے ہیں ہم علم عباس کا, ہاتھ میں لے کر چلے ہیں ہم علم عباس کا, دیکھنا ہے زور کتنا بازو ہے قاتل میں ہے. اور ذکر حیدر جب ہوا کہنے لگا باطل کا دل, ذکر حیدر جب ہوا کہنے لگا باطل کا دل, جان اطہر اب میری دیکھو بڑی مشکل میں ہے, جان اطہر اب میری دیکھو بڑی مشکل میں.